أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإن أردتم مستبدالا زوج مكانا زوج وآتيتم إحداهن إن قنطاراً, قِنْطَارًا فلا تأخذوا, فلا تأخذوا منه, منه شيئا, شيئاً أتأخذونه بهتانا وإسماً, وإسما مبينا, مبيناً وكيف تأخذونه وقد أفضى بعضكم إلى بعض وأخذنا منكم ميثاقا غليظا ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء اللہ اللہ ما قد سلف إنه كان فاحشة مختا و سبیلا و ان ار تم اگر تم ارادہ رکھتے ہو بدلنے کا زوجن ایک بیوی بی کی جگہ مکان زوجن دوسری بیوی بی کے تو ایک بیوی بی کی جگہ دوسری بیوی بی رکھنے کا ارادہ رکھتے ہو وہ آئی تم اور تم دے چکے ہو اہدا ہم ان میں سے ایک کو بن تار ایک خزانہ تو جس بیوی بی کو چھوڑنا چاہتے ہو اگر تم نے اس کو حق مہر میں ایک خزانہ بھی دے دیا فلا تو خضو من ہوشیا اس میں سے کچھ بھی واپس نہ لو اطا خزو نہ ہو کیا تم واپس لینا چاہتے ہو بہتان بہتان لگا کر و اس میں مبینہ یہ تو بہت بڑا گناہ ہے وہ کئی فخر اخذونہ اور تم کیسے لے سکتے ہو حق مہر واپس وقت افواہ حالانکہ تم مل چکے ہو بعض و ملا باز تمہارا بعض بعض کے ساتھ وہ اخذ نمن کو میساکن غلیزہ اور لیا ہے تم نے میسح گلیزہ پختہ عہد و پما ولا تن کی ہو نہ تم نکاح کرو ما نہ کہا آبا جن کے ساتھ تمہارے باپ نے نکاح کیا ہے نن نسا عورتوں میں سے علامہ کرسلب ہاں جو پہلے گزر چکا سو گزر چکا ان نحو کا نفاحشہ یہ بہت بڑی فحاشی ہے بھمکتا اور اللہ کو ناراض کرنے والی بات ہے وسا اسبیلا اور بہت ہی برا راستہ ہے پیچھے ہم نے یہ حکم پڑھا ہے کہ کسی عورت کو تنگ نہیں کرنا اگر کوئی عورت اچھی نہ لگے اسے اچھے طریقے کے ساتھ چھوڑ دینا ہے پھر ہم نے یہ بھی پڑھا کہ مہر واپس نہیں مانگنا اللہ یہ کہ عورت واضح بدکاری کرے تو پھر اسے تنگ کیا جا سکتا ہے مہر واپس لینے کے لیے لیکن اگر وہ بد کردار نہیں ہے تو اسے تنگ نہیں کیا جا سکتا مہر واپس لینے کے لیے اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے جو عرب معاشرے کی ایک برائی بیان کی ہے وہ یہ ہے کہ عرب معاشرے میں کیا ہوتا تھا اب ایک بندے نے ارادہ کر لیا کہ میں نے دوسری شادی کرنی اور پہلی بیوی بی کو چھوڑنا ہے پہلی میرے ساتھ اچھی نہیں ہے اب اس کو میں نے چھوڑنا ہے دوسرا میں نے نکاح کرنا ہے اب ہوتا کیا تھا کہ پہلی بیوی بی پر بہتان لگا دیتے تھے بہتان کا مرد کو فائدہ کیا ہوتا تھا مرد کو فائدہ یہ ہوتا تھا کہ اس نے طلاق تو دینی نہیں ہوتی تھی اب عورت اس بہتان سے بچنے کے لیے خود خلے کا مطالبہ کرتی تھی جس کی وجہ سے حق مہر جو ہے وہ اس عورت کو واپس کرنا پڑتا تھا اس طرح بہتان کے ذریعے مرد اپنا دیا ہوا حق مہر یا دی ہوئی چیزیں واپس لے لیتا تھا اس ظلم کی طرف قرآن کی اس آیت میں نشان نہیں کی ہے عرب تم استبدال مکانا زوجن اگر تم ایک بیوی بی کی جگہ دوسری بیوی بی بدلنا چاہتے ہو آسن طریقے سے بدلو وہ آ تھی تمہیں اداروں اگرچہ تم نے اسے ایک خزانہ دے دیا اس میں دو باتیں پتا چلی ایک تو یہ پتا چلا کہ حق مہر بہت زیادہ بھی دیا جا سکتا ہے حتیٰ کہ قرآن ایک خزانہ کہہ رہا ہے خزانے سے مراد سونا کافی سارا یعنی لاکھوں کروڑوں میں بھی حق مہر دیا جا سکتا ہے حق مہر کے اندر افراد اور تفرید نہیں ہونی چاہیے اعتدال اسلام پسند کرتا ہے جس کے اندر جتنی طاقت ہے اتنا دے ایک بندے میں طاقت تھوڑی ہے اس پر زیادہ دینے کا پریشر ہو یہ بھی زیادتی ہے ایک بندہ زیادہ دے سکتا ہے وہ تھوڑا دے رہا ہے یہ بھی زیادتی ہے اسلام ان دونوں کو پسند نہیں کرتا اسلام کہتا ہے کہ اپنی طاقت کے مطابق وسعت کے مطابق اعتدال کے ساتھ حق مہر دینا چاہیے یہ بات تفصیل کے ساتھ پیچھے بھی ہم نے پڑھی ہے بعض لوگوں کے پاس سارا کچھ ہوتا ہے شادی پہ دس لاکھ خرچہ ہوتا ہے اور حق مہر دو ہزار تین تو یہ بھی زیادتی ہے جو دس لاکھ شادی پہ خرچ کر سکتا ہے وہ حق ماہر بھی اچھا خاصا دے سکتا ہے نہ صرف حق ماہر بلکہ کن تار کے اندر وہ تمام چیزیں آ جاتی ہیں جو آپ نے اپنی بیوی بی کو دی ہیں کوئی بھی چیز شادی کے بعد کوئی بھی چیز آپ اپنی بیوی بی کو دیتے ہیں یہ تیری ہو گئی وہ تحفہ تصور ہوگا وہ ہبا تصور ہوگا اس کو آپ واپس نہیں لے سکتے اب طلاق دینی ہے اب آپ یہ کہیں میں نے فلاں چیز مجھے دی تھی تحفے کے طور پر وہ بھی واپس کر دو وہ بھی واپس کر دو فلاں بوٹھی پہنائی تھی فلاں چیز دی تھی وہ ساری واپس کر دو کچھ بھی نہیں لے سکتے فلاں جوڑا اتنا مہنگا لے کر دیا تھا وہ بھی واپس کر دو نہیں لے سکتے تو طلاق دینی ہے آسن طریقے کے ساتھ دینی ہے اور بیوی کو جو بھی دیا ہوا ہے اس کو واپس نہیں لے سکتے وہ آ تی تم خدا ہوں اگرچہ آپ نے اسے خزانہ ہی دے دیا کوئی مکان کوئی پلاٹ اس کے نام کروا دیا تھا وہ واپس نہیں لے سکتے وہ تحفہ تصور ہوگا وہ ہیبا تصور ہوگا اس کو واپس نہیں لے سکتے نبی السعاد اسلام نے تحفہ واپس لینے کے بارے میں فرمایا تھا جو بندہ تحفہ دے کر واپس لیتا ہے عام تحفہ یہ تو ہے نا ایک بیوی کو تحفہ دیا یہ بھی اس کے اندر شامل ہے عام تحفہ بھی اگر آپ کسی کو دیتے ہیں واپس مانگتے ہیں تو نبی السعاد اسلام نے فرمایا یہ ایسے ہی ہے جیسے کتا کیا کرتا ہے اور بعد میں چاٹ لیتا ہے اس کو آپ نے کتے کی کی ساتھ تشویری دی ہے یعنی کتنی بری چیز ہے یہ کہ اگر آپ تحفہ دے کر اس کو واپس لیتے ہیں تو کوئی بھی چیز جو آپ نے بیوی بی کو دی ہے اس کو آپ واپس نہیں لے سکتے فلا فلاں ہو ہوشیا اس میں سے کچھ بھی آپ واپس نہیں لے سکتے آتا خزون ہوں بہتان ہوں اس میں کیا تم بہتان لگا کر یہ گناہ کرنا چاہتے ہو یہ تو بہت بڑا گناہ ہو گیا اب دیکھیں نا پیچھے ہم نے بہتان کی سزا کیا پڑی کسی عورت پر تحمت لگانا یہ بدکار ہے اسی کوڑے اسی کوڑے سزا پڑی پھر ہم نے اور پھر ہم نے کہا پڑھا یہ بھی پڑھا ہے کہ قرآن یہ کہتا ہے اس کی گواہی کو بولنی ہوگی وہ فاسق ہے ایک جگہ پہ اب تعلیٰ فرماتے عظیم اس کے لیے دگناک عذاب ہے جو پاک دامن اور پہ تہمت لگاتا ہے یعنی یہ ڈبل گناہ ہو گیا ایک حق ماہر واپس لینا ایک پاک دامن پہ تہمت لگانا تو انہیں تہمت لگا کے چھوڑ دیا اس کا سارا مستقبل تباہ ہو گیا تو یہ دوہرا گناہ ہو گیا وہ کئی فرق افزونا ہو وقت افزاب اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں تم حق مہر واپس کیسے لے سکتے ہو دو وجہ جس کی وجہ سے تم حق مہر واپس نہیں لے سکتے پہلی وجہ یہ ہے کہ تم افوا مل چکے ہو یہ ملنا سے مراد تنہائی گزارنا مرد عورت کا خامد بیوی بی کا تنہائی گزارنا وہ مراد ہے وقت افواہ باز میلا بازن تم بعض باز کے ساتھ جمع کر چکے ہو واقت نمین کم می اور تم نے پختہ عہد گما کر لیا نکاح کر لیا جس عورت کے ساتھ نکاح ہو جائے جس عورت کے ساتھ تنہائی گزار لی جائے اب حق مہر واپس کیوں مانگتے ہو وہ اللہ کے نام پہ تمہارے پاس آئی تم نے اسے توحفہ دیا اب واپس مانگ رہے ہو تم نے اس کا دگا اٹھایا گا لباس اللہ تم مانگ تم لباس اللہ ہوں وہ تمہارا لباس بن گئی تم اس کا لباس بن گئے اب واپسی کس کی واپس حق مہر کیوں مانگ رہے ہو اس آیت میں ایک تو یہ ثابت ہوا کہ اگر نکاح کے بعد رخستے ہو جائے خامد بیوی بی تنہائی گزار لیں تو پھر حق مہر واپس نہیں ہوتا پہلی بات یہ ہے کیونکہ پیچھے ایک حدیث بھی ہے نبیر علیہ السلام نے لیان کرنے والے مرد کو یہ کہا تھا لیان کہتے ہیں نا کوئی آدمی بیوی بی بی کو بدکاری کرتا دیکھ لے تو چار قسمیں اٹھاتا ہے کہ میں سچا ہوں یہ جھوٹی ہے اور ان کے درمیان جدائی ہو جاتی ہے نبیر علیہ اسلام نے لیان کرنے والے مرد کو کہا تھا تم اس سے حق مہر واپس نہیں لے سکتے اگر تم اپنی بات میں سچے ہو تو یہ حق ماہر اس تنہائی کے عبد جو تم نے اس کے ساتھ گزاری ہے خامد بیوی بی تنہا جو رات گزاری ہے اس تنہائی کے عبد یہ, یہ عورت تجھ پہ حلال ہو گئی تھی اس کے عبد یہ حق ماہر ہو گیا پورا اور اگر تم جھوٹے ہو یہ تو بہت بڑا گناہ ہے ایک تم پاک دامنا پہ جھوٹ بولتے ہو اور اوپر سے حق ماہر بھی واپس لے رہے ہو تو یہ غلط ہو گیا تو پہلی بات یاد رکھیں اگر رخصتی ہو جائے خامت بیوی تنہائی گزار لیں حق مہر واپس میں ہوتا اگر صرف نکاح ہوا ہے رخصتی نہیں ہوئی تو اس کا حکم ہم نے ہم نے پیچھے سورہ بکرا کے اندر پڑھا ہے اللہ تعالیٰ فرماتے اللہ جناح علیکم انت الم انت المنسا معلم تمس رضول کا در ہو مختری کا درو اگر نکاح ہوا ہے رخصتی نہیں ہوئی اس کے آگے پھر دو قسمیں بن جائے گی یا تو حق مہر مقرر ہوا ہے یا نہیں ہوا اگر تو حق مہر مقرر ہی نہیں ہوا صرف نکاح ہوا ہے حق مہر مقرر نہیں ہوا تو قرآن یہ کہتا ہے کچھ نہ کچھ اس عورت کو لازمی دو کچھ نہ کچھ لازمی دو الموسی کا در ہو المختری کا در ہو وسط والے پر اپنی وسط کے مطابق جو مالدار ہے اپنے مال کے مطابق اس عورت کو کچھ نہ کچھ دے صرف نکاح ہوا ہے رخستی نہیں ہوئی قرآن یہ کہتا ہے کچھ نہ کچھ دو لیکن وہ ان تلب تو وہ ہننا ان قبل ان تمسو ہننا وقت فرض تم لگتا ہے فریدا فلس فما فرض تم قرآن یہ کہتا ہے نکاح ہو گیا حق مہر بھی مقرر ہے تو تم نے اس حق مہر میں سے آدھا حق مہر اس کو دینا ہے اگر دس ہزار مقرر ہوا تھا تو پانچ ہزار دینے ابھی رخستی نہیں ہوئی لیکن رخستی ہوگی تو پھر دس ہزار ہی دینا ہے اگر رخصتی نہیں ہوئی دس ہزار مقرر ہو گیا تھا پھر پانچ ہزار دینا ہے اگر مقرر نہیں ہوا تھا صرف نکاح ہوا تھا رخصتی بھی نہیں ہوئی حق ماہر بھی مقرر نہیں ہوا پھر قرآن یہ کہتا ہے کہ کچھ نہ کچھ دے کر اسے اچھی طرح جو ہے وہ رخصت کرے تو یہ قرآن کا فیصلہ ہے پیچھے ہم نے پڑھا ہے او تسریح بھی احسان اور یہ بھی پڑھا ہونا وسرہ ہونا تراہم جمیلا قرآن یہ کہتا ہے کہ متعلاق اس کو بولتے ہیں متعلاق کر بھی میں کہ طلاق دینی ہے کچھ نہ کچھ نفع دینا ہے طلاق کے ساتھ اپنی اس بیوی بی کو کچھ نہ کچھ فائدہ دینا ہے اس کو متا طلاق کہتے ہیں تو کچھ نہ کچھ فائدہ دے کر اس کو رخصت کرو نہ کہ اس پر بہتان باندھ کر اس کو رخصت کرو اگلی آیت میں ہے ولاتن ماں نہ کہا آبا کو منصا اچھا دور جاہلیت میں ایک اور مسئلہ بھی بڑا اہم تھا اور بڑا سنگین مسئلہ تھا سوتیلی ماں کے ساتھ نکاح کرنا سوتیلی ماں کے ساتھ نکاح کرنا یہ بھی ایک رواج تھا عرب میں. عبداللہ بن عباس رضی اللہ اس آیت کے حوالے سے فرماتے ہیں دور میں وہ تمام رشتے حرام ہیں جس کو اللہ نے نکاح کے لیے حرام قرار دیا سوائے دو کے ایک سوتیلی ماں سے نکاح کرنا ایک دو بہنوں کو ایک نکاح میں ایک بیک وقت جمع کرنا اب اسلام نے ان دونوں کو حرام کر دیا بہنوں کا تذکرہ اگلی آیت میں ہے یہاں سوتیلی ماں کا تذکرہ وَلَا تَنْبِهُ مَا عورتوں میں سے جس کے ساتھ تمہارے باپ نے نکاح کر لیا اس کے ساتھ تم نکاح نہ کرو صرف نکاح اگرچہ رخصتی نہ بھی ہوئی ہو ایک بندہ کسی عورت کے ساتھ محض نکاح کر لیتا ہے وہ عورت اس کے بیٹے پر حرام ہو گئی تا زندگی کی حرام ہے رختی نہ بھی ہوئی باپ نے طلاق دے دی صرف نکاح کیا اور طلاق دے دی وہ عورت اس کے بیٹے پر تا زندگی کی حرام ہو گئی ہے اور اسی طرح اس کے الٹ بھی ہے کوئی بچا کسی عورت کے ساتھ نکاح کر لے مہر نکاح وہ لڑکی اس کے باپ پر تازن کی حرام ہو گئی یعنی سسر پر وہ اس لڑکی کا سسر لگا اس پر حرام ہے اور اسی طرح سوتیلی ماں تازن کی باپ پر آ, بیٹے پر حرام ہو گئی والا تم کی ہو ماں نہ کہا ابا مینسائی اللہ ماں کا ہاں اللہ ماں کا جو پہلے گزر چکا یعنی اس آج سے پہلے پہلے اگر کسی نے یہ نکاح کیا تھا اب وہ چھوڑ دے اس پر سزا نہیں ہوگی لیکن آج کے بعد اگر کسی نے سوتیلی ماں کے ساتھ نکاح کیا اس کی سزا کیا ہے وہ حدیث نے بیان کی ہے نبی علیہ سعد اسلام نے برابر آزم رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں میرے ماموں کو نبی علیہ سعد اسلام نے بھیجا تھا جاؤ فلاں آدمی کو قتل کر دو اور اس کا مال ضبط کر لو قتل بھی کرنا ہے اسے اور اس کی جو ترکا ہے نا اس کو ضبط بھی کر لینا ہے کیوں اس نے اپنی سوتیلی ماں کے ساتھ نکاح کیا تو اسلام نے سزا یہ مقرر کی ہے وہ بندہ واجب القتل ہے جو اپنی سوتیلی ماں کے ساتھ نکاح کرتا ہے نہ صرف واجب القتل ہے بلکہ اس کا مال بھی سارا ضبط کر لیا جائے گا تو یہ حکومت کا کام ہے عام بندہ نہیں کر سکتا یہ فتنا ہوتا ہے تو حکومت اگر اسلامی ہو تو وہ بندہ واجب القتل ہے اس کا مال ضبط کر لیا جائے گا جو بندہ اپنی سوتیلی ماں کے ساتھ نکاح کرتا ہے تو ولا تن کی ہو ماں نہ کہا آبا کو من النساء ان عورتوں کے ساتھ نکاح حرام ہے جن کے ساتھ تمہارے باپ نے نکاح کر لیا اللہ ماں کا سلف جو پہلے گزر چکا سو گزر چکا آج کے بعد حرام ہو گیا ان ہو نہ فاحشہ یہ فحاشی بھی ہے وہ مکتا اور اللہ کو غصہ دلانا بھی ہے یہ اللہ کو مکتا کہتے ہیں غصہ دلانا یہ اللہ کو غصہ دلانا ہے اور اس کی سزا بھی اللہ نے بیان کر دی ہے کہ وہ بندہ واجب القتل اور اس کا مال سارا ضبط کر لیا جائے گا وسا اسبیلا اور یہ بہت ہی برا راستہ ہے تو آخر دعوان الحمدللہ الحمد للہ